بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نئی ویڈیو کے ساتھ راجہ سلیم حاضر خدمت۔ آج ہم ایپٹ آباد سربن چوک میں ہیں۔ یہ ایپٹ آباد سربن چوک سے تھوڑے سے فاصلے پہ ایک کمرشل شاپ فار سیل ہے۔ ڈیڑھ مرلے پہ وہ شاپ بنی ہوئی ہے۔ اس کا جو رقبہ ہے وہ ڈیڑھ مرلہ ہے۔ اس کے اوپر یہ شاپ بنی ہوئی ہے اور اس کا ہم آپ کو وزٹ کراتے ہیں۔ یہاں سے واکنگ ڈسٹینس ہے، ایپٹ آباد سربن چوک سے یہ واکنگ ڈسٹینس کے اوپر وہ شاپ ہے، آپ کو وزٹ کرواتے ہیں۔ یہ ایپٹ آباد سربن چوک ہے اور یہاں سے ہم نیچے جائیں گے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل والی سائڈ پہ۔ یہ روڈ فارا چوک کی طرف جا رہا ہے، لاری اڈا اور فارا چوک کی طرف۔ اور یہ جو نیچے بریج سے نیچے جو راستہ جا رہا ہے، یہ ہم شاپ کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل کی طرف یہ راستہ جا رہا ہے۔ اس پہ جا کے تھوڑا سا واکنگ ڈسٹینس کے اوپر یہ شاپ بنی ہوئی ہے، اس کا وزٹ کرواتے ہیں۔ مال کی جگہ ہے، انتقال رجسٹری والی جگہ ہے اور ڈیڑھ مرلے پہ ہے۔ ڈیمانڈ 70 لاکھ روپے ہے، مناسب بھی ہو جائے گا، ڈسکاؤنٹ موجود ہے۔ یہ جو جگہ آپ کو بتا رہے ہیں، اس میں مال کی جگہ ہے اور ڈیڑھ مرلے پہ ہے اور اچھی کنسٹرکشن، نئی کنسٹرکشن ہوئی ہے۔ اس کے اوپر آپ ڈبل اسٹوری بنا سکتے ہیں اور دکان کے سامنے جگہ خالی ہے، وہاں سے آپ سیڑھی لگا کے اوپر ڈبل اسٹوری بنا سکتے ہیں شاپس۔ تو میں دکان پہ لے کے جاتا ہوں، مال کی جگہ، انتقال رجسٹری والی، ڈیڑھ مرلے پہ شاپ بنی ہوئی ہے اور ڈیمانڈ بھی مناسب ہے، 70 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ ہے اور ڈسکاؤنٹ بھی اس میں موجود ہے، آپ کو وزٹ کرواتے ہیں۔ یہ ہم جو نیچے ڈی ایچ کیو والا رستہ ہے، ہم اس پہ جا رہے ہیں۔ تھوڑے سے فاصلے پہ نیچے بند کھوئے اور تھوڑے سے فاصلے پہ نیچے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ہے۔ یہ ہم پلازے کے سامنے آ گئے ہیں۔ یہ سامنے پلازے بنے ہوئے ہیں، فاسٹ فوڈ کی دکانیں ہیں اور یہ پلازا جو ہی ختم ہوتا ہے تو لاسٹ میں، لیفٹ سائڈ کے لاسٹ میں وہ دکان ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ اپنے سبسکرائبر سے کہوں گا کہ ایپٹ آباد میں کہیں بھی جگہ چاہیے ہو تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں، پلاٹس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، شاپس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، گھروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہم جگہ پہ پہنچائے ہیں جی۔ سامنے ہومیوپیتھک وغیرہ کی دکانیں ہیں، یہ دیکھیں اوپر جگہ خالی ہے، یہ شاپ کے اوپر خالی ہے اور اچھی بیم پلر پہ کنسٹرکشن ہوئی ہے۔ کوئی دیکھنا چاہے تو چھت پہ آپ کو سریے بھی ملیں گے۔ یہ ہم شاپ کے اندر آ گئے ہیں۔ دو حصوں میں شاپ بنی ہوئی ہے، ایک حصہ میں یہ جو انہوں نے پارٹیشن کی ہے الیکٹریکل کی شاپ تھی، تو آج کل بند ہے، آنر کی گاڑی کھڑی ہے یہاں پہ۔ یہ قیمتی یہ نہ سوچیں یار، یہ ایک شاپ، چھوٹی سی شاپ اور لاسٹ میں ہے، اس کی پرائز اتنی ہے۔ یہ دیکھیں کہ ڈیڑھ مرلے پہ بنی ہوئی ہے اور آپ اوپر جانے کے لیے فرنٹ پہ جگہ بھی خالی ہے، ٹرپل سٹوری آپ بنا سکتے ہیں یہاں پہ۔ مال کی جگہ، انتقال رجسٹری والی جگہ ہے یہ شاپ۔ دو حصوں میں انہوں نے پارٹیشن کی ہے، ایک باہر سائڈ پہ انہوں نے الیکٹریکل کا سامان رکھا تھا، اندر ان کا آفس تھا، اندر بھی کچھ انہوں نے امپورٹڈ سامان وغیرہ رکھا ہوا تھا۔ اندر سے بھی میں شاپ آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں باہر سے، تھوڑے سے کچھ سیکنڈ کے بعد یہ مین روڈ ہے نیچے، ڈی ایچ کیو ہاسپٹل والا روڈ۔ لنک روڈ کے نام سے بھی مشہور ہے یہی روڈ۔ یہاں سے سیدھا جا کے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل اور چنار روڈ سے ہو کے جو گیان مری روڈ کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے۔ تو شہر کے اندر ہے، کمرشل جگہ ہے۔ ڈیڑھ مرلے پہ مال کی جگہ۔ تو اپنے سب سبسکرائبر کا بہت بہت شکریہ، ویڈیو واچ کرنے کا بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ اپنی ایمان میں رکھے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔